بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونسلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وصل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. جزا الله عنا محمدا ما هو أهله. اللهم اغفر لنا ولوالدي وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من الجنة والناس، الأحياء منهم والأموات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رحم فرمانے والی ذات ہے، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، وہ ارحم الراحمین ہے. اللہ تعالیٰ رحمان ہے، وہ سارے عالم پر رحمت نازل فرماتا ہے بلا قید مذہب، خواہ مسلمان ہو یا کافر ہو، یہودی ہو یا نصرانی ہو، خدا کا دوست ہو یا دشمن ہو، انسان ہو یا حیوان ہو، درخت ہو یا پتھر ہو، اللہ تعالیٰ سب پر رحمت نازل فرماتا ہے. یہ رحمان کا خاصہ ہے کہ وہ سب پر رحمت نازل فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 حصوں میں سے ایک حصہ جو ہے وہ دنیا میں نازل فرمایا ہے، جس کا اثر جو ہے سارے عالم میں رحمت کے یہ نشان ہے کہ شیر جیسا خون خوار درندہ بھی جو ہے کس محبت سے اپنے بچوں کو دودھ پلاتا ہے، ہاتھی اپنے بچوں کو کس محبت اور شفقت سے دیکھتا ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ ارحم الراحمین ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب کی حاجتیں پوری فرمانے والا ہے. اللہ تعالیٰ سب کا مشکل کشا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے سب کو مشکلات سے نجات عطا فرماتا ہے، آسانیاں پیدا فرماتا ہے، تنگیوں کو دور فرماتا ہے، کشادگیاں عطا فرماتا ہے. بخشنے والی ذات جو ہے غفور الرحیم جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے. سب سے زیادہ رحم کرنے والی ذات جو ہے وہ ارحم الراحمین جو ہے وہ میرا رب کریم ہے. یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین، ایسے اللہ تعالیٰ کے مبارک نام ہیں جو ان کا ذکر کرتا رہتا ہے، ان کا ورد کرتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو نرم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہے لوگوں کے دلوں کو ان کے لیے نرم فرما دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر رحمت فرماتے ہیں، ان کو غموں سے نجات عطا فرماتے ہیں، بیماریوں سے شفا عطا فرماتے ہیں، مشکلات سے نکال کر آسانیاں پیدا فرماتے ہیں، راحتیں عطا فرماتے ہیں، دکھ دردوں سے جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو نجات عطا فرماتے ہیں. تو جو سب سے زیادہ رحم کرنے والی ذات ہے وہ میرے رب کی ذات ہے، ارحم الراحمین. اسی نے ہی سب مخلوقات کے دلوں میں جو ہے رحم ڈال دیا ہے، پیار ڈال دیا ہے، محبت ڈال دیا ہے، شفقت پیدا فرما دی ہے. اگر وہ دلوں کے اندر محبت پیدا نہ فرماتا، شفقت پیدا نہ فرماتا، تو خود سوچیں، خود اندازہ لگائیں کہ زندگی کیسی ہوتی. ماں اپنے بچوں سے محبت نہ کرتی، چرند پرند جو ہیں آپس میں جو ہیں کس طرح گزارا کرتے، انسان آپس میں کس طرح رہتے، مخلوق کس طرح رہتی. اللہ تعالیٰ نے کرم فرمایا، سب کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے رحم پیدا فرما دیا، رحمت ڈال دی، ایک دوسرے کے لیے محبت اور شفقت پیدا فرما دی کہ ماں جو ہے اپنے بیٹوں کو پیار کرتی ہے، اپنی بیٹیوں کو پیار کرتی ہے. درندے جو ہیں وہ بھی اپنی جو ہے بچوں کو شفقت کرتے ہیں، شیرنی بچوں کو دودھ پلاتی ہے، ہاتھی جو ہے وہ بھی شفقت کی نظر سے دیکھتا ہے، خون خوار سے خون خوار جانور بھی جو ہے وہ بھی اپنے بچوں کے ساتھ شفقت سے پیش آتا ہے.
یا ارحم الراحمین جو ہے، یہ اس کا جو وظیفے ہیں یہ نہایت ہی مجرب وظیفے ہیں، ہر طرح کی آفات کا یہ علاج ہیں، ہر طرح کی مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ ہیں، ہر طرح کی حاجات اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ پوری ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ رحمت فرماتے ہیں، حاجتیں پوری فرماتے ہیں۔ تو یا ارحم الراحمین برحمتک استغیث، یہ نہایت ہی مفید اور مجرب وظیفہ ہے۔ ہر نماز کے بعد اول آخر 21 مرتبہ جو ہے درود ابراہیمی کے ساتھ ایک تسبیح جو ہے یا ارحم الراحمین برحمتک استغیث کرتے رہیں، اور جو بھی آپ کی حاجت ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ تو سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے، میری بھی اپنی رحمت کے ساتھ مدد فرما دیجئے، میری یہ مشکل ہے اس کو دور فرما دیجئے، یہ حاجت ہے اس کو پورا فرما دیجئے، یہ بیماری اسے شفا عطا فرما دیجئے، میرا یہ مسئلہ اس کو حل جو ہے فرما دیجئے، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ کو اپنے مسائل بتائیں، ارحم الراحمین کو اپنے مسائل بتائیں، وہ ضرور رحم فرمائے گا، اور جس پر اللہ تعالیٰ رحم فرماتے ہیں اس کے تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ وظیفہ جو ہے نہایت ہی مفید اور مجرب وظیفہ ہے، یا ارحم الراحمین برحمتک استغیث، نیت کو حاجت کو اپنے ذہن میں رکھ کر اس وظیفے کو کریں، اور خلوص دل کے ساتھ کامل یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، اور اپنی دعاؤں میں کثرت کے ساتھ یا ارحم الراحمین کا جو ہے ذکر کریں، یا ارحم الراحمین ہمارا یہ فلاں مسئلہ حل فرما دیجیے، یا ارحم الراحمین میں فلاں مصیبت میں ہوں اس کو دور فرما دیجیے، یا ارحم الراحمین یہ میری فلاں حاجت ہے اس کو پورا فرما دیجیے۔ دعاؤں کے اندر جو ہے اللہ تعالیٰ کو ارحم الراحمین سے پکارے، ارحم الراحمین کے نام سے پکارے، پھر دیکھیں کیسے مسائل حل ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس پر رحمت فرما دیتے ہیں تو مخلوق جو ہے وہ بھی مسخر ہو جاتی ہے، ان کے دلوں میں بھی اللہ تعالیٰ محبت پیدا فرما دیتے ہیں، ان کے قلوب کو بھی اللہ تعالیٰ مسخر فرما دیتے ہیں۔ تو جو شخص اس کا ذکر کرتا رہتا ہے ارحم الراحمین کا، تو اللہ تعالیٰ اس پر رحمت نازل فرماتے رہتے ہیں۔ تو یہ ارحم الراحمین برحمتک استغیث، یہ نہایت مفید اور مجرب وظیفہ ہے، اور اگر اس کے ساتھ یا ارحم الراحمین برحمتک استغیث، یا حج یا قیوم برحمتک استغیث، یہ دو وظیفوں کو اکٹھا کیا جائے تو اس کے اثرات اور بڑھ جائیں گے۔ تو جو بھی حاجت ہو، جو بھی مسئلہ ہو، جو بھی مشکل ہو، اس وظیفے کو کر کر دیکھیں، انشاءاللہ العزیز تمام مشکلات حل ہو جائیں گی۔ یا ارحم الراحمین جو ہے ہر طرح کی مصیبت کے لیے اس مبارک نام کا ہر وقت ورد رکھنا جو ہے تمام آفتوں کا مجرب علاج ہے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک وقت ایک جلاد رہزن نے پکڑا اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے قتل کا ارادہ کیا۔ جناب زید رضی اللہ تعالی عنہ نے اس مصیبت کے وقت میں 3 مرتبہ یا ارحم الراحمین زبان سے نکالا۔ اللہ تعالی نے اسمان سے فرشتہ بھیجا جس نے بہت جلد پہنچ کر جلاد کو قتل کیا اور آپ کو رہائی دلائی۔ تو یا ارحم الراحمین جو ہے یہ نہایت مفید اور مجرب وظیفہ ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد سجدے میں 100 دفعہ جو ہے اس کو پڑھیں تو انشاءاللہ العزیز تمام مسائل حل ہو جائیں گے، لا علاج سے لا علاج بیماریاں بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے دور ہو جائیں گی۔ تو یا ارحم الراحمین برحمتک استغیث، یہ وظیفہ ہے، ہر نماز کے بعد ایک تسبیح اس وظیفے کی کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اول آخر جو ہے 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں تو انشاءاللہ العزیز تمام مسائل حل ہو جائیں گے، تمام حاجتیں پوری ہو جائیں گی، تمام دکھ درد جو ہیں وہ دور ہو جائیں گے، مصیبتیں دور ہو جائیں گی، آفتوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرما دیں گے، لوگوں کے آپ کے دل میں اللہ تعالیٰ جو ہے نرمی پیدا فرما دیں گے، دل کی سختیاں دور ہو جائیں گی، نیکی کی طرف جو ہے دل مائل ہو جائے گا، نئے کاموں کی طرف متوجہ ہو جائیں گے، لوگ جو ہے آپ کے ساتھ ادب و احترام کے ساتھ، پیار محبت اور شفقت کے ساتھ انشاءاللہ العزیز پیش آئیں گے، اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت نازل ہوتی رہے گی، جہاں جائیں گے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ ہر کام میں آسانی پیدا ہوگی، افسران بھی مہربان ہو کر ملیں گے۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، اور اس کے بعد ایک تسبیح جو ہے یا ارحم الراحمین برحمتک استغیث، اس کی ایک تسبیح کریں، اول آخر 21 مرتبہ درود ابراہیمی۔